مطار حمد الدولي، حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ، قطر ایئرپورٹ کے باہر آئیں گے تو یہاں پر ایک بہت ہی شاندار مسجد ایئرپورٹ کے بالکل پاس میں، یہ ہے ایئرپورٹ۔ ایئرپورٹ سے جیسے ایگزٹ ہوں گے سامنے بہت بہت ہی شاندار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اسمه سب ایسی لگی ہوئی ہے، یہاں سب ایسی ہے اس کے اندر، وہاں پر قرآن کی آیتیں ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا. ان سب میں اے سی لگی ہوئی ہے، یہ سب اے سی ہیں، یہ جو لکڑی نظر آ رہی ہے اس میں سب اے سی لگی ہوئی ہے، چالو ہے، اس میں سب سینسر ہے، کہاں پر ہاتھ رکھنا پڑے گا، کہاں پر، اور ایک بار بتاؤ، اچھا ابھی ایسا ہے نا، بس اسٹاپ کر دو.